بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آئی ایم خورشید احمد شاہ، آپ دیکھ رہے ہیں پاک ٹیک ریویو چینل۔ دوستو جو ہمارے چینل پہ نئے، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ والے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری آنے والی لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ دوستو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے ابھی جاری ہے، عمران خان کی طرف سے جو ہے ہر غریب آدمی کو 12,000 روپیہ دیا جا رہا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا آپ وہ 12,000 روپیہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل میں جانا ہے، جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ رائٹ میسج اوپن کرنا ہے اور آپ نے یہاں پہ آ جانا ہے۔ آپ نے اپنا ایڈی کارڈ نمبر لکھ کے دوستو آپ نے سینڈ کر دینا ہے 8171 پہ۔ جی ہاں دوستو، جیسے ہی آپ 8171 پہ سینڈ کریں گے تو اگلے 10 منٹ کے دورانیہ میں آپ کو ایک میسج موصول ہوگا جس میں وہ آپ کو بتائیں گے کہ بھی آپ اس کے لیے کوالیفائی ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر دوستو آپ کو یہ نہیں بتاتے تو آپ نے مزید جو ہے 1 سے 2 دن جو ہے ویٹ کرنا ہے، آپ کو 1 سے 2 دن کے درمیان آپ کو میسج آ جائے گا کہ آپ کوالیفائی کر چکے ہیں۔ تو دوستو جیسے ہی پیمنٹ ملنا شروع ہوگی، جیسے کہ میں اسلام آباد میں ہوں، اسلام آباد میں جیسے ہی ملنا شروع ہوگی تو جو لوگ اس کے لیے کوالیفائی ہوں گے ان سب کو میسج کیا جائے گا۔ جی ہاں دوستو، ان کو میسج کیا جائے گا، ان کو لوکیشن سینڈ کی جائے گی کہ بھی آپ جو ہے کسی بھی بینک کے پاس آ سکتے ہیں۔ جیسے کہ آج جو ہے لوگوں کو، کافی سارے لوگوں کو آج بھی پیسے دیے گئے ہیں جس پہ انہوں نے ایک سٹال لگایا گیا ہے، بینک کے باہر سٹال لگایا گیا ہے، اور ان کو میسج کیا گیا ہے کہ آپ جو ہے یہاں پہ آ جائیں اور اپنی پیمنٹ جو ہے لے جائیں۔ اس کے علاوہ دوستو میں آپ کو بتا دوں، کسی بھی موبائل نمبر سے آپ کو اگر کال آتی ہے تو آپ نے ان کو کوئی بھی میسج جو ہے سینڈ نہیں کرنا۔ جیسے کہ کوئی بھی بندہ آپ کو کال کرتا ہے، کہتا ہے جی میں کمپنی کی طرف سے بات کر رہا ہوں تو عمران خان کی طرف سے آپ کو پیسے مل رہے ہیں تو آپ یہ کوڈ مجھے سینڈ کر دیں یا آپ اس جگہ پہ آ جائیں، تو اس طرح بالکل نہیں ہوگا۔ آپ کو صرف اور صرف وہ 8171 کے تھرو آپ کو میسج آئے گا کہ آپ جو ہے اس لوکیشن پہ آ جائیں، آپ کو پیسے مل جائیں گے، یا پھر 8080 سے میسج آئے گا، اس طرح جو ہے آپ کو میسج آئے گا کہ آپ کوالیفائی کر چکے ہیں، آپ اس بینک میں چلے جائیں اور وہاں پہ جا کے حاصل کر لیں۔ تو دوستو اس طرح فراڈ بھی ہو رہا ہے، کافی سارے لوگوں نے جو ہے اس طرح کیا ہے کہ کال کرتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ میسج آیا ہوگا، میسج ہمیں سینڈ کر دیں، آپ کے اکاؤنٹ میں ہم بیلنس بھیج دیں گے۔ اس طرح لوگوں کے ساتھ فراڈ بھی ہو رہا ہے، تو دوستو آپ نے اس سے بچنا ہے اور آپ اس طرح جو ہے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ اپنے یعنی کہ موبائل سے اپنا ایڈی کارڈ نمبر لکھ کے 8171 پہ سینڈ کریں، فوراً ہی اگر آپ کوالیفائی ہوں گے تو فوراً آ جائے گا، نہیں ہوں گے تو 2 دن جو ہے آپ نے ویٹ کرنا ہے، انہوں نے آپ کو چیک کرنا ہے آپ کے ایڈی کارڈ کے تھرو آؤٹ کہ آپ کے ایڈی کارڈ پہ کتنی سمیں ہیں، اس کے علاوہ نادرہ میں آپ کا کیا ریکارڈ ہے، آپ کے پاسپورٹ ہیں، کوئی اکاؤنٹ ہے، آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے، اس میں کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں، مکمل معلومات لے کے پھر آپ کو جو ہے وہ سینڈ کر دیں گے کہ بھی آپ پیمنٹ لے سکتے ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو ہماری آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئے تو لائک ضرور کرنا ہے، اگر چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ دوستو آئی ایم خورشید احمد شاہ، آپ دیکھ رہے ہیں پاک ٹیک ریویو چینل۔ دوستو اللہ حافظ۔